گوادر میں ایسٹ بے ایکسپریس وے کی افتتاحی تقریب سے شہباز شریف خطاب کر رہے ہیں۔ قابل احترام وفاقی وزرائے کرام، محترمہ شاہجی افیر، محترمہ پینگ، چینی سفارت خانہ اور انتہائی قابل احترام گوادر میں پاکستانی بھائیوں، چینی بھائیوں اور بہنوں، سرکاری افسران، لا انفورسنگ آفیسرز، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ آج میں گوادر میں حاضر ہوا ہوں اور یہاں پر ہم نے پہلے گوادر میں جو تعمیراتی کام ہو رہا ہے اس کا ہم نے فضائی دورہ کیا اور گوادر ہوائی اڈہ جو کہ حکومت چین کی گرانٹ سے تعمیر کیا جا رہا ہے، اور اسی طرح گوادر میں دوسرے ترقیاتی کام، ان کا ہم نے جائزہ لیا۔ اور آج ایسٹ بے جو چین نے موٹر وے بنائی ہے بہت عمدہ کوالٹی کی، اس کا ہم نے آج افتتاح کیا اور یہ مکمل ہو گئی ہے، اور اس سے یہ ایسٹ بے لنک مل جائے گا ہائی وے کو، جو کہ کراچی تک یہاں سے جو سامان ہوگا اس کو وہ ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے اس سے آگے لنک کر دیں گے۔ اسی طریقے سے گوادر میں چین نے ایک ڈی سیلینیشن پلانٹ کا بھی یہاں پر انہوں نے انتظام کیا ہے، اور یہاں ایک ہسپتال بھی بنایا ہے، اور گوادر میں بسنے والے جو پاکستانی یہاں پر خاندان ہیں ان کے لیے 3200 گھرانوں کے لیے چین نے شمسی توانائی سے چلنے والے سولر پینلز وہ مہیا کیے جا رہے ہیں۔ اور اسی طریقے سے یہاں پر ہماری جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں وہ ہمارے چینی بھائیوں اور بہنوں کو بہت عمدہ سیکورٹی مہیا کر رہے ہیں، جس کے لیے میں ان تمام چینی بھائیوں کا، پاکستانی دوستوں کا، افسروں کا، وزراء کا، لا انفورسنگ ایجنسیز کا اور جناب وزیر اعلیٰ صاحب کا شکر گزار ہوں کہ وہ ان تمام کاموں کے لیے پوری تندہی سے اپنی ذمہ داری سر انجام دے رہے ہیں۔ آج میں نے پہلے جناب احسن اقبال صاحب جو ہمارے وفاقی وزیر ہیں، اس سارے کام کی نگرانی وہ کر رہے ہیں، اور جناب وزیر اعلیٰ صاحب کے ساتھ اور دوسرے ہمارے جو محترم وفاقی وزراء ہیں، مولانا اسد صاحب، نوابزادہ زین بگٹی صاحب، بہتانی صاحب اور دوسرے ہمارے ساتھی، اور محترمہ پینگ جو چارج ڈی افیئر ہیں، اور ہمارے فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ آفیشلز کے ساتھ ہم نے میٹنگ کی، اور ساری یہاں پر جو ترقیاتی کاموں کا ہم نے جائزہ لیا، اس کے اوپر گفتگو کی۔ مجھے یہ کہنا ہے کہ کام کی رفتار تسلی بخش ابھی نہیں ہے۔ مثال کے طور پر
अभी तक गवादर एयरपोर्ट मुकम्मल नहीं हो सका। और मुझे याद है 2017-18 में, ऐसे 2017-18 में इसका संग बुनियाद रखा गया था और अभी तक ये तामीर के मराहिल तय कर रहा है। हालांकि ये 100% चीन की सदर जनाब शी जिनपिंग और प्रीमियर ली ने एक ग्रांट के तौर पर तोहफा हमें अता किया है और उसको भी हम मुकम्मल नहीं कर पाए। इसी तरीके से गवादर के आवाम के लिए पीने का पानी जो है वो अभी तक मुकम्मल तौर पर वो मुहैया नहीं किया जा सका। और आज मुझे ये बताया गया है कि अब 3rd फेज़ में यहाँ पर जो वाटर पाइप जो हैं वो बहुत एक पुराने ज़माने की लगी हुई हैं, उनको तब्दील करना है। और फिर ये भी बात सामने लाई गई कि जो पानी का जो ज़ख़ीरा है वो बसा औक़ात उसमें कमी आ सकती है। लिहाजा बतौर एक फॉल बैक पोजीशन के ऑल्टरनेट ऑप्शन कि हमें डिसैलिनेशन प्लांट्स लगाना होंगे। मुझे बड़ा अफसोस हुआ सुन के कि भाई आपने अरबों रुपए तो अपना ज़ख़ीरा अंदोज़ी में ख़र्च कर दिए, पानी का ज़ख़ीरा किया है और अब आप ये फरमा रहे हैं कि अगर पानी की कभी किसी वक्त सीज़न में कमी होती है तो हमें फिर एक डिसैलिनेशन प्लांट लगाना पड़ेगा जिसके ऊपर भी अरबों रुपए खर्च होंगे। तो चाहिए तो ये था कि पहली फुर्सत में ये डिसैलिनेशन प्लांट लग जाते अच्छे सस्ते ज़मानों में और आज गवादर के हर घर में पीने का पानी मुहैया होता। इसी तरीके से जो यहाँ पर बिजली की जो यहाँ पर किल्लत है और ईरान से जो बिजली लाने का मंसूबा है उसके लिए ट्रांसमिशन लाइंस बिछाई जानी है और दूसरे जो वहाँ पर स्टेप्स हैं वो लिए जाने हैं जिसको कई साल लग गए हैं। और अब मुझे जनाब वज़ीर आला साहब बता रहे थे कि इसके लिए अब हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर आला साहब ने अभी चंद महीने पहले ये मनसब का हल्फ लिया है। इसी तरीके से और जो दूसरे मामलात हैं वो सुस्त रवैये का शिकार है। तो आज मैंने टारगेट्स फिक्स किए हैं। जनाब एहसन इकबाल साहब को मैंने गुजारिश की है कि तमाम जो मुतल्लिका जो अफसरान हैं और वज़रा को वो फौरी तौर पर उनसे मीटिंग करें और मीटिंग करके टाइम लाइन के साथ हर मंसूबे की तामीर का वक्त मुकर्रर करें। इसी तरीके से आपको ये जानकर अफसोस होगा कि गवादर पोर्ट जिसको दुनिया की जितनी भी डीप सी पोर्ट्स हैं उनमें ये भी पोर्ट शुमार होती है और शुमार किया जाता रहा। लेकिन शूमी एक किस्मत देखें कि इस अरसे में एक तो कोई ज़्यादा जो बिज़नेस ना हो सका और शिप्स ज़्यादा ना आए, उसकी वजूहात हैं वो मैंने डिस्कस की हैं कि बिज़नेस मॉडल और फिर जो गवादर पोर्ट की जो अथॉरिटी है उनसे भी बात हम करेंगे और अभी करेंगे। लेकिन उसकी ड्रेजिंग नहीं हुई और चूँकि ड्रेजिंग नहीं हुई तो सिल्टिंग हुई और जो डेप्थ है वो कम हो गई और जो हैवी शिप्स हैं अब वो यहाँ पर नहीं आ सकते तावक्त है कि इसकी ड्रेजिंग की जाए और जो डेप्थ जो है उसको रिस्टोर किया जाए। ये वो इश्यूज़ हैं जो कि आज मैंने गवादर पोर्ट पे मैंने डिस्कस किए हैं
اور اس کے لیے میں چاہوں گا کہ وار فوٹنگ کے اوپر ہم اس کے اوپر اقدامات اٹھائیں. یہاں پر چونکہ میں ایک پبلک گفتگو کر رہا ہوں اور شاہجی حفیظ بھی تشریف فرما ہیں اور چینی کمپنیاں بھی یہاں پر موجود ہیں جنہوں نے ڈی سیلینیشن پلانٹ، چھوٹا پلانٹ پورٹ پہ اپنی ضرورت کے لیے لگایا. اور اب اگر ہمیں گوادر کے لیے، عوام کے لیے آلٹرنیٹ آپشن بنانی ہے تو میں یہاں پر جنہوں نے یہاں پہ یہ ڈی سیلینیشن پلانٹ لگایا ہے، شاہجی حفیظ بھی تشریف فرما ہیں، میری یہ تجویز ہے کہ G2G ماڈل کے تحت اس گوادر شہر کے لیے ڈی سیلینیشن پلانٹس لگانے کے لیے ہم فی الفور بات چیت شروع کریں اور مزید وقت ضائع کیے بغیر اس کے اوپر عملی اقدامات اٹھانے جانے چاہیے. اس میں کوئی تاخیر نہیں ہونی چاہیے اور اس کے لیے جناب احسن اقبال صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب سے درخواست ہے کہ وہ فوری طور پر اس کے اوپر اقدامات اٹھائیں. رہی بات بجلی کے حوالے سے، تو ایران سے اگر بجلی ہم لا سکتے ہیں تو بہت خوشی ہوگی اور بہت اچھی بات ہے، لیکن کئی سال سے یہ منصوبہ بہت تاخیر کا شکار رہا ہے. میری آج تجویز ہے، چائنا کی یہاں پہ شاہجی حفیظ تشریف فرما ہیں اور وہ کمپنی جنہوں نے گوادر میں 3200 گھروں کے لیے سولر پینلز عطیے کے طور پر، گفٹ کے طور پر تقسیم کیے ہیں، وہ کمپنی اور دوسری کمپنیوں کے ساتھ مل کر بات ہونی چاہیے اور ایسا بزنس اور فائنینشیل ماڈل ہم بنائیں. میں نے احسن اقبال صاحب کو میں نے گزارش کی ہے کہ فوری طور پر جو ایک گوادر میں رہنے والا ایک گھرانہ مثال کے طور پر اگر بجلی کا 400 یا 500 روپے کا بل ادا کرتا ہے ماہانہ، یا 1000 روپے یا 2000 روپے، میں ایک مثال دے رہا ہوں، وہ بجائے یہ بجلی کا بل وہ سارا سال ادا کرتا رہے، اس گھرانے کو اور ان ہزاروں گھرانے کو ہم بینکوں کے ذریعے ہم رقوم دلوائیں گے اور ایک انتہائی شفاف طریقے سے بڈنگ کے ذریعے ہم چین کی کمپنیاں یا دوسرے ممالک کی کمپنیاں وہ کھلی شفاف بولی کے تحت وہ ان گھرانوں کے لیے ایک اچھے معقول جو سائز کے جو سولر پینلز ہیں جن میں گھر کے 2-3 بلب بھی جل جائیں، پنکھا بھی جل جائے اور پھر اگر فریج ہے چھوٹا موٹا وہ بھی کام کرتا رہے تاکہ سودا سلف وہاں پر ایک خاص ڈگری پر وہ موجود رہے، پروٹیکٹ رہے. تو یہ ہزاروں سولر پینلز جن کی کارکردگی وہ اس کی گارنٹی ہو اور پھر جب یہ پروکیور کر لیے جائیں اور ان گھرانوں میں لگ جائیں تو وہی کمپنی کم از کم 5 سال کے لیے آفٹر سیل سروس کا ایگریمنٹ ہو اور وہ ان کو، تاکہ گھر والوں کو یہ تکلیف یا یہ ایک احساس نہ ہو کہ اگر خرابی ہوئی تو کون ٹھیک کرے گا. تو یہ آفٹر سیل سروس وہی سپلائرز کمپنی وہ مہیا کرے گی. ایک یہ ماڈل ہے. دوسرا ماڈل یہ ہے کہ گوادر میں 100 یا 150 میگا واٹ کے مختلف جگہوں پر گوادر اور ساتھ والا جو ضلع ہے جی نہیں ابھی وہ بات کر رہے تھے ہم نہیں گوادر اور ایک اس کے ساتھ نہیں تربت بھی تھا اور پسنی بھی. یہ جو ملکہ علاقے ہیں ان کے لیے ہم سولر پارکس لگا دیں اور آف گریڈ بجلی
वहाँ के रहने वालों को मुहैया हो, ताकि वहाँ पर बिजली मुहैया की जाए और उसी कंपनी को वो पेमेंट दें। फ़ी घराना जो भी बिजली का खर्च होगा एक अच्छे शफाफ तरीके से हर चीज़ तय हो जाएगी। तो ऑफ ग्रिड वहाँ पर सोलर प्लांट्स लग जाएं और उन शहरों और कस्बों में बिजली मुहैया की जाए, ये शमसी तवानाई की, और वहाँ से जितने वहाँ पर घराने हैं जो बिजली इस्तेमाल करेंगे तो वो बिल अदायगी उस कंपनी को दे देंगे। ये है वो दो तरीके के मॉडल्स जो कि फिलफौर हम यहाँ पर लॉन्च करेंगे। तो इंशाअल्लाह यहाँ पर बिजली का मसला देर पा और लॉन्ग टर्म बुनियादों पर इंशाअल्लाह यहाँ पर हल हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे जो ड्रेजिंग है वो पोर्ट अथॉरिटी के साथ मैंने एहसन इकबाल साहब को कहा है कि मिलकर ये समंदर की जो ड्रेजिंग करनी है पोर्ट अथॉरिटी के साथ मिलकर तय हो जाएगा। और पोर्ट अथॉरिटी अगर ड्रेजिंग कर दे तो हमारा जो 9% या 10% जो हमारा शेयर है वो सालाना उसमें से उसकी कटौती होती रहेगी। ये भी एक मॉडल है। हम खुद भी अपने वसाइल से 4-5 अरब रुपए खर्च करके इंशाअल्लाह ड्रेजिंग कर सकते हैं। मगर क्या कीजिएगा कि माजी की इस गफलत का ना ड्रेजिंग हुई और उससे सारा मामला बिल्कुल रुक गया और तातुल का शिकार हो गया। यहाँ पर जनाब चीफ मिनिस्टर साहब ने और भी मसाइल का जिक्र किया है। मिसाल के तौर पर जो कस्टम्स की बात की है वो मैंने नोट कर ली है और मैंने एहसन इकबाल साहब को गुजारिश कर दी है कि वो फिलफौर इसके ऊपर वो मीटिंग करें और जो आपके जायज़ मुतालबात हैं उनको फौरी तौर पर उनको यहाँ पे हल करवाया जाए। इसके अलावा यहाँ पर जो फिशरमैन हैं या हमारे मछेरे भाई, उनके लिए उनकी जो कश्तियाँ हैं मछलियाँ पकड़ने के लिए, उनके लिए उनको एक इंजन दरकार है और ये कोई 2000 ये कोई कश्तियाँ बनती हैं। मैं यहाँ पर ऐलान करना चाहता हूँ कि इन 2000 ऐसा आपने मुझे 2000 फरमाया था चीफ मिनिस्टर साहब, आपने 2000 कहा था। पहले ये फैसला कर लें, इस तरह कर लेते हैं कि 20,000 या 2,000 की बहस में नहीं पड़ते। हम एक क्राइटेरिया बना लेते हैं कि इन दी ऑर्डर ऑफ मेरिट कि सबसे ज़्यादा डिज़र्विंग कौन से घराने होंगे मछलियाँ पकड़ने वाले। तो उनमें से पहला बैच जो है 2000 का प्योरली ऑन मेरिट और इसकी बैलेटिंग भी हो सकती है शफाफ तरीके से। इन 2000 घरानों को वफाकी हुकूमत इंजन फ्री अतिये के तौर पर अदा करेगी इंशाअल्लाह। और फिर जो अगली जो किस्त है ऊपर इंशाअल्लाह एहसन इकबाल साहब वो मरहलावार ये इसका इंतज़ाम करेंगे। पहली जो किस्त है 2000 इंजन्स की, उनको हम इंशाअल्लाह एक क्राइटेरिया के तहत शफाफ तरीके से बैलेटिंग के ज़रिए यानी कुल अंदाजे के ज़रिए कंप्यूटराइज्ड हम इंशाअल्लाह 2000 इंजन गवादर के अपने मशरे जो हमारे भाई हैं उनको हम मुफ्त इंजन इंशाअल्लाह उनकी खिदमत में हम देंगे। इसी तरीके से जो कस्टम्स की जो चेक पोस्ट है और वहाँ पर जो मामलात हैं, इस हवाले से भी मैं गुजारिश कर चुका हूँ एहसन इकबाल साहब से कि वो मेहरबानी करके इसके ऊपर तमाम मामलात के ऊपर तसल्ली बख्श गुफ्तगू करें और इंशाअल्लाह इनका फिलफौर हल ढूँढें। आखिरी बात, मैं अपनी बात ख़त्म करने से पहले
दो बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ कि पिछली मरतबा यहाँ पे गवादर यूनिवर्सिटी का ऐलान किया गया था। आज मैं ये आपके सामने ऐलान करता हूँ कि इस बजट में गवादर यूनिवर्सिटी के फंड्स मुहैया किए जा रहे हैं और इसको हम इंशाअल्लाह इस मंसूबे को फिल फॉर हम इसको इंशाअल्लाह इसको अमली जामा पहनाएंगे। आपके इल्म में है कि कल रात तेल और पेट्रोल की कीमतों में फिर दिल पे पत्थर रखकर मजबूरन इजाफा करना पड़ा, इसलिए कि जब से हमारी हुकूमत आई है 11 अप्रैल इस साल 11 अप्रैल को मैंने अल्लाह ताला के फजल करम से और आपकी दुआओं से हल्फ उठाया था और पिछली हुकूमत ने तेल और पेट्रोल की कीमतें आलमी मंडियों में आसमान से बातें कर रही थी, मगर 3.5 साल उस हुकूमत को कभी तौफीक नहीं हुई कि आटे चीनी दाल में कोई आवाम को रिलीफ मुहैया किया जा सके और दीन और दुनिया दोनों कमाएं, लोगों की गरीब लोगों की दुआएं लें। कभी उनको एहसास नहीं हुआ, जू तक न रेंगी। लेकिन जब उनको ये एहसास हुआ कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उनके खिलाफ कामयाब होने वाला है, तो उन्होंने यकायक तेल और इसके पेट्रोल की कीमतें जो बाहर से हम इंपोर्ट करते हैं और वो आसमान से बातें उनकी कीमतें कर रही थी और हैं, अब और भी बढ़ गई हैं। उन्होंने कीमतें कम कर दी और हमारे लिए एक जाल फेंका कि उसमें जो हम फंस जाएं। हमने एक हफ्ता पहले तक पूरी कोशिश की कि ये आवाम के ऊपर ये हम इजाफी बोझ ना ला दें, लेकिन पिछली हुकूमत ने बग़ैर फंड्स के और कर्ज के ऊपर ये मुल्क ये ज़िंदगी बसर कर रहा है। कर्ज के ऊपर हम हर सांस लेते हैं, तो ये किस तरह मुमकिन है कि बाहर की जो दिन रात इस्तेमाल होने वाली शय तेल और पेट्रोल वो जो बाहर से आता है, बदकिस्मती से पाकिस्तान में सुई अगर गैस थी वो ख़त्म होने वाली है और इस तरह बाकी जगहों पर बहुत यानी ना होने के बराबर हमारे गैस और तेल है। तो 98% हमारे जो हमारी जो ज़रूरियात है वो बाहर से हम इंपोर्ट करते हैं, उनके ऊपर किस तरह सब्सिडी दी जा सकती है कर्ज लेकर। मगर उन्होंने ये किया और हमने पूरी कोशिश की इसको रोके, लेकिन फिर हमें मजबूरन ये इजाफी बोझ हमें देना पड़ा क्योंकि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं थी। मगर इसके साथ हमने जो गरीब तबके हैं इस मुल्क में 8 करोड़ अफराद, उनके लिए हमने 2000 रुपये महीना हमने उनको सब्सिडी दी ताकि जिसके पास स्कूटर है वो पेट्रोल लेने के लिए 2000 रुपये इस्तेमाल कर सकता है, जिसने बस का सफ़र करना है वो इन 2000 रुपये में से बस की टिकट ख़रीद सकता है, जिसने बच्चों की तालीम के लिए कोई इंतज़ाम करना है तो वो इसमें से खर्च कर सकता है। यानी ये कोई पाबंदी नहीं कि आपने सिर्फ तेल या पेट्रोल के ऊपर खर्चना है। अगर आप उसके हकदार हैं तो 2000 रुपये आप किसी भी आइटम के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी तरीके से इंशाअल्लाह हम मज़ीद गरीब आवाम को, हमारा दिल उनके साथ धड़कता है और मैं ये बात कोई कहने के लिए नहीं कह रहा, ये मैं खलूस दिल के साथ कह रहा हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ और हमारे तमाम इत्तेहादी जमातों के ज़ुलमा और तमाम हमारी पार्टीज़ के मेंबरान और हम सब इस बात के ऊपर यकसू हैं कि इस मुल्क के ऊपर गरीब आवाम के ऊपर मज़ीद बोझ लादना किसी भी तरह किसी जुल्म और ज़्यादती से कम नहीं है। मगर हमें कल रात फिर हमें ये कीमतें मजबूरन बढ़ानी पड़ी और मैं आपको आज ये अर्ज़ करना चाहता हूँ
کہ کل میں نے میٹنگ رکھی ہے اور اگر غریب عوام اس ملک کے لیے ہمیشہ 75 سال میں انہوں نے قربانیاں دی ہیں، اپنا خون پسینہ انہوں نے نچھاور کیا اس قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے، دہکا میں، فیکٹریوں میں انہوں نے دن رات کام کیا ہے، تو جو اشرافیہ ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے تمام نعمتوں سے نوازا ہے، جو ارب کھرب پتی ہیں، ان کا بھی آج حق ہے اور فرض ہے وہ آگے بڑھیں اور قربانی دیں، جذبہ اثار سے، قربانی سے وہ اس غریب قوم کے لیے آگے بڑھیں اور وسائل مہیا کریں، سادگی اختیار کریں، تاکہ غریبوں کو بھی، عام آدمی کو بھی یہ احساس ہو کہ اگر ہم مشکل وقت گزار رہے ہیں تو وہ صاحب حیثیت جن کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ وسائل سے نوازا ہے، یا پھر جن کے پاس دولت کے وسائل ایسے ہیں جو کہ یہاں پر بات کرنا مناسب نہیں، تو پھر آج ان کا فرض ہے اور میں اس کو یقینی بناؤں گا انشاءاللہ کہ وہ اپنے وسائل غریب عوام کے قدموں میں نچھاور کریں۔ کل میں انشاءاللہ میٹنگ کر رہا ہوں حکومت کے حوالے سے بھی، اور سب سے پہلے اس کی شروعات مجھ ناچیز سے شروع ہوں گی، وزراء کے اوپر لاگو ہوں گی، مشوروں کے اوپر لاگو ہوں گی، سیکرٹریز کے اوپر لاگو ہوں گی، فیڈرل سیکرٹریز ہوں، پروونشل سیکرٹریز ہوں، سرکاری افسران ہوں، سیاستدان ہوں، سب کو اس کار خیر میں حصہ ڈالنا ہوگا، سادگی اختیار کرنی ہوگی اور سخت اقدامات سہنے ہوں گے، تبھی یہ ملک، خدا داد ملک پاکستان، یہ قائد اعظم، حضرت قائد اعظم کی صحیح تصویر بن سکے گا اور ان کے خواب کی تعبیر بن سکے گا۔ اس کے بغیر وہ خواب ہمیشہ ادھورا رہے گا۔ اس کے لیے انشاءاللہ میں نے کل میٹنگ کا میں نے اہتمام کیا اور اس کے بعد انشاءاللہ میں جو جائز اقدامات ہیں اور اقدامات ہیں وہ کتنے بھی سخت ہیں، وہ عمراء کو بھی، اشرافیہ کو بھی، حکومت کو بھی، وزیر اعظم کو بھی، وزراء اعلیٰ کو بھی، گورنرز کو بھی اور افسران کو بھی وہ اقدامات ان کو قبول کرنے ہوں گے، تاکہ یہ قوم مل کر ہم دن رات محنت کریں گے، سادگی اختیار کریں گے، قربانی دیں گے، تو انشاءاللہ ضرور وہ وقت آئے گا کہ ہم انشاءاللہ ان چیلنجز کو عبور کرتے ہوئے انشاءاللہ پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کی طرف لے کے جائیں گے۔ میرا یہ ایمان ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر پورا مکمل توکل ہے انشاءاللہ، اور وہ خدا جس نے یہ دنیا بنائی، انسان پیدا کیے، انشاءاللہ وہ کسی کی محنت کو، اثار کو، قربانی کو، جذبہ حب الوطنی کو وہ رائیگاں نہیں جانے دیتا۔ یہی قرآن کریم کا اس کا حکم بار بار ہم روز پڑھتے ہیں جب تلاوت کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ جذبہ ایمانی ہے، صدق دل سے ہم اس بات کو قبول کرتے ہیں، یقین کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جب ہم مل کر یہ تمام اقدامات اٹھائیں گے تو ضرور اللہ تعالیٰ اپنی کمال مہربانی سے ہمارے مسائل کو حل کرنے کی ضرور فیصلہ فرمائیں گے، برکت ڈالیں گے، اور انشاءاللہ ہم شبانہ روز محنت کریں گے تو وہ منزل جس کے لیے پاکستان مارز وجود میں آیا تھا وہ ضرور ہم انشاءاللہ حاصل کریں گے۔ آخر میں یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ بلوچستان میں 5 لاکھ گھرانوں کے لیے بسپ کا اضافی، یعنی یہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے، محترمہ بے نظیر صاحبہ کا ان کے نام سے، اس کے تحت جو افراد جو وظیفوں سے وہ فیض یاب ہوتے ہیں ان میں بلوچستان سے 5 لاکھ اضافی گھرانوں کو اس میں شامل کیا جائے گا۔ گوادر میں 100% غریب گھرانوں کو کور کیا جائے گا اسی پروگرام کے تحت، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہر لمحہ، ہر وسیلہ، ہر آؤنس آف انرجی اور طاقت اور محنت یہ ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت کے لیے ہم دن رات کوشاں ہیں، اور اللہ نے چاہا تو یہ مشکل وقت
ضرور دور ہوگا. آپ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے ہم سب دست بدعا ہیں اور اس کے حضور سربسجود ہو کے ہم دعا کرتے ہیں گر گڑا کے کہ وہ ہمارے حالوں پر رحم کرے اور ہماری جو حقیر محنت ہے اس کو وہ قبول فرمائے اور پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے حالات تبدیل کر دے اور ہمیں ان قوموں کے سامنے لا کھڑا کرے جنہوں نے ترقی اور خوشحالی کی منازل بڑی تیزی سے طے کی ہیں. یہ ہوگا اور انشاءاللہ ضرور ہوگا اور اسی طرح ہوگا کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. قائد اعظم زندہ باد، پاکستان پائندہ آباد. گوادر میں ایسٹ بے ایکسپریس وے کی افتتاحی تقریب سے وزیر اعظم پاکستان خطاب کر رہے تھے.